کبھی کمی نہیں کرتے اپنے بندوں پر کرم کرنے میں وہ کبھی کمی نہیں کرتے اپنے بندوں پر کرم کرنے میں ابن آدم کو ہی دیر لگتی ہے خواہشیں ختم کرنے میں وہ بخشتا ہے ہر گناہگار کی ہر گناہ و قصور اسے لطف ملتا ہے عبد کی توبہ کرنے میں انسان ناشکر ہے اور باشعور بھی حد سے بڑا پھر بھی دیر کرتا ہے رب پر یقین کرنے میں اس کی حکمتیں نظر آتی ہیں ہمیں سیف کو شتا کرنے میں اس کی کاریگری ہے رات کو دن سے جدا کرنے میں کھڑا کر دیا آسمان کو بنا سہارے کے ناکام ہو گئے سارے بشر اس راز کو طے کرنے میں جھکتی ہے اس کے آگے زمانے کی ہر شے شیطان ہی منکر ہے اس کو سجدہ کرنے میں اس نے جان بخشی ہے تجھے جب تو کوئی چیز نہ تھا اب تو رو گرداں ہے کیوں نماز پڑھنے میں اس نے تو رتبہ دیا ہے فرشتوں سے بھی بلند ہم کو اس نے تو رتبہ دیا ہے فرشتوں سے بھی بلند ہم کو آج کیوں شرم آتی ہے خود کو بشر کہنے میں عارضی ہیں سب تیرے یہ در و دیوار دہ جائیں گی یہ سب اس کے ایک ہاں کرنے میں جانے کہاں لے کے جائیں گی یہ خواہش نفس تمہیں قرآن کے ساتھ چلو تو مزہ آئے گا سفر کرنے میں دنیا تو ہے ایک رہ گزر کئی آئے گئے اس میں حضور کیوں خود کو جلاتا ہے تو اس کو شہر کرنے میں جس کو سجاتا ہے تو اپنا لہو دے کر وہی بنتا ہے سبب تجھ کو دفن کرنے میں اور ایک عمر لگا ہے تجھ کو اس عمر کو سمجھنے میں ایک عمر ہی چاہیے اس کو طے کرنے میں آج ہیں لفظ تیرے پاس کل کسی اور کی جھولی میں نہ بن تو بخیل ابراہیم ان کو نظر کرنے میں ذرا ہوش سے اے ملا تو کود اس سفینے کو موج تو یانیاں اور بھی ہیں اس طوفان سے گزرنے میں جھوٹے اس کے وعدوں پہ ایک عمر گزاری ہم نے اب کوئی رنج نہیں ایک رات گزرنے میں بہت رشک تھا مجھ کو اس کے شہر میں جانے کا مگر آج ڈر کیوں لگتا ہے اس گلی سے گزرنے میں دنیا نہیں مسکن ابدی اور تو اس میں سکن چاہتا ہے بے وقوف خود کو لگے ہیں اس میں امر کرنے میں وقت یوں ضائع نہ کر اس سے یوں چپکنے میں خیر تیرا اس میں ہے دیر نہ کر سدھرنے میں ہر دن کو سمجھ آخری دن اور ہر لمحے کو آخری لمحہ واللہ مزہ آئے گا پھر قبر میں اترنے میں شاعری تو اقبال کر گئے اس زمانے میں ہم نے تو بچے کچے لفظ چنے اس نکال خانے میں